سورہ النحل مکی سورہ ہے۔ شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بہت رحم کرنے والا نہایت مہربان ہے۔ ٹوٹ جائے دونوں ہاتھ ابو لہب کے اور وہ ہلاک ہو گیا، نہ اس کے مال نے اسے کوئی فائدہ دیا اور نہ اس کی کمائی نے، وہ ضرور بھڑکتی آگ میں داخل ہوگا، اور اس کی بیوی بھی جو لکڑیاں ڈھونے والی ہے، اس کی گردن میں مونچھ کی رسی ہوگی۔